ذاكرا أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد فصوا من الوهاب. حضرت اسید بن حضیر اشحلی نعم الرجل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سید الانام رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس متحرہ تقدس متانت اور وقار کا مظہر عتم ہوتی تھی. ان نے ہمیشہ ہدایت و ارشاد، اخلاق، اعمال، تصفیہ قلب اور تزکیہ نفس کی باتیں ہوتی تھیں. حاضرین مجلس سر جھکا کر اس طرح مؤدب بیٹھتے گویا ان کے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے ہیں. کأنما علی رؤوسهم الطیر. مشہور صحابی حضرت عروہ بن مسعود ثقفی صلح حدیبیہ کے موقع پر قریش مکہ کی طرف سے سفیر بن کر دربار نبوت میں حاضر ہوئے. اس وقت وہ مشرف و اسلام نہیں ہوئے تھے. انہوں نے مجلس نبوی میں شمع رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے پروانوں کا طرز عمل دیکھا تو ششدر ہو گئے. قریش کے پاس جا کر ان سے کہا، برادران قریش، میں دنیا کے بڑے بڑے فرما روا خیسر روم، کسرا، ایران، نجاشی، حبشہ کے درباروں میں گیا ہوں، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی جس طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے والا و شجدہ ہیں اور جس قدر ان کی تعظیم کرتے ہیں، میں نے کسی بادشاہ کے دربار میں عقیدت و وارثگی کا یہ منظر نہیں دیکھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھوکتے ہیں تو یہ لوگ اپنے ہاتھوں پہ لے لیتے ہیں، اپنے جسم اور چہرے پہ مل لیتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے ہیں تو یہ لوگ مستعمل پانی کے ایک ایک قطرے پر اس طرح ٹوٹ پڑتے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ آپس میں لڑ مریں گے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی حکم دیتے ہیں تو ہر شخص اس کی تعمیل کرنے میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانا چاہتا ہے. ان کے سامنے کوئی شخص بلند آواز سے گفتگو نہیں کرتا اور نہ ان کی طرف آگ بھر کر دیکھتا ہے. یہ مجالس نبوی کی ایک ہلکی سی جھلک تھی، لیکن ان ساری باتوں کے بعد صف ان مجلس اقدس میں خشکی اور افسردگی کی کیفیت نہیں ہوتی تھی. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے نہایت قندہ روی سے گفتگو فرماتے اور بعض اوقات حضور کا لطف طبع ساری مجلس کو شگفتہ کر دیتا. ایسے موقع پر بعض صحابہ اکرام بھی پاکیزہ مزاح اور ظرافت کی باتیں کر لیتے جن سے ان کے دوسرے ساتھی محظوظ ہوتے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم متبسم ہو جاتے تھے. ایسی ہی ایک مجلس مبارک کا ذکر ہے کہ اس میں ایک ملی اور ہسمک صاحب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ظریفانہ باتوں سے اپنے ساتھی کو ہنسا رہے تھے. جب ان کی مزاح کی لئے کچھ زیادہ تیز ہو گئی تو سرور عالم نے ان کے پہلو میں چھڑی سے ٹوکا دیا. انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کی چھڑی نے مجھے بہت تکلیف پہنچائی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو بھائی مجھ سے بدلہ لے لو. بولے، حضور، آپ کی چھڑی تو میرے ننگے بدن کو لگ گئی، لیکن آپ کے بدن پر قمیض ہے، بدلہ کیسے پورا ہو سکتا ہے؟ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اپنا پیرہن مبارک اٹھایا اور فرمایا، آؤ بھائی، اب بدلہ لے لو. ان صاحب کی آنکھیں فرط جذبات سے نم ہو گئیں، حضور سے والہانہ لپٹ گئے اور آپ کے پہلو اقدس پر بوسوں کا تار باندھ دیا. پھر رونی ہوئی آواز میں عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، میں اور آپ سے بدلہ لوں؟ واللہ میرا تو مقصد یہ تھا کہ مجھے حضور کے پہلو اقدس کو چومنے کی سعادت نصیب ہو. خیر البشر صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق حضرت اسید بن حضیر الکاتب الشہلی انصاری تھے. سیدنا ابو یحییٰ اسید بن حضیر کا شمار بڑی عظیم المرتبت صحابی میں ہوتا ہے. خود ذات رسالت معاب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ان کے بارے میں فرمایا، نعم الرجل اسید بن حضیر. اسید بن حضیر بہت اچھے آدمی ہیں. ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتی تھیں کہ اسید انصاری کے تین بہترین آدمیوں میں سے ایک ہے. دوسرے دو آدمی سید العوض حضرت صعب بن معاذ اور عباد بن بشر رضی اللہ تعالی عنہما تھے. حضرت اسید رضی اللہ تعالی عنہ قبل عوض کے خاندان عبد الشہل کے سربر آوردہ لوگوں میں سے تھے. ان کا خاندان عوض کے بازو شمشیر زن تھا اور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق بنو نجار خزرج کے بعد انصار کا بہترین خاندان تھا.
حضرت اسید کا باپ حضیر القطائب بن سماک بن عتیق بن رافع بن العمراء القیس بن زید بن عبد الاشل قبل عوض کا سپہ سالار تھا اور زمانے جاہلیت کے ارباب کمال میں شمار ہوتا تھا۔ وہ نہ صرف لکھنا پڑھنا جانتا تھا بلکہ نہایت اعلیٰ درجے کا تیر انداز اور شمشیر زن اور تیراک بھی تھا، اسی لیے لوگوں نے اسے کتائب کلمہ اور کامل کے القاب دے رکھے تھے۔ حضیر کا باپ سماک بھی اپنے قبیلے کا سردار تھا۔ ایام انصار میں ایک دفعہ بنو حارثہ اور بنو عبد الاشحل کے مابین ایک خون ریز لڑائی ہوئی جس میں سماک مارا گیا اور عبد الاشحل نے اپنے گھر بار چھوڑ کر بنی سلیم کے علاقے میں پناہ لی۔ حضیر نے قسم کھائی کہ وہ بنو حارثہ سے بدلہ لے کر رہے گا، چنانچہ اس نے تھوڑے ہی عرصے میں ایک زبردست جمعیت تیار کر لی اور اس کو ساتھ لے کر بنو حارثہ پہ الغار کر دیا۔ بنو حارثہ تاب و مقامت نہ لا سکے اور خیبر کی طرف بھاگ گئے یا حضیر نے انہیں جلا وطن کر دیا۔ چند ماہ بعد حضیر کو رحم آ گیا، اس نے لوگوں کو واپس یثرب بلا لیا۔ اس کے بعد حضیر نے قزرج کے خلاف کئی لڑائیوں میں اوس کی قیادت کی۔ ہجرت نبوی سے 5 سال قبل بعث کی مشہور جنگ ہوئی، اس میں بھی حزب معمول اوس کے سپاہ سالار حضیر القطائب ہی تھے۔ جانبی نہایت ثابت قدمی سے لڑے لیکن آخر میں اوس پر ہزیمت کے آثار طاری ہو گئے۔ یہ دیکھ کر حضیر میدان جنگ میں گھٹنے ٹیک کر کھڑا ہو گیا، نیزے کی نوک اپنے پیر پہ گاڑ لی اور اثر نو اپنے قبیلے میں ایسی جنگی روح پھونکی کہ بھاگتے ہوئے اوسی پلٹ پڑے اور اس زور کا حملہ کیا کہ خزرجیوں کے لیے بھاگنے کے سوا کوئی چارہ نہ رہا۔ خزرج کا سپاہ سالار عمرو بن نعمان بیازی میدان جنگ میں کام آیا، حضیر بھی شدید مجروح ہو گیا اور بعد میں اس جنگ میں کھائے ہوئے زخموں کی وجہ سے مر گیا۔ سید رضی اللہ تعالی عنہ اسی نامور جنرل کے آغوش تربیت میں پرورش پائی تھی اور اپنے باپ کی طرح انہوں نے بھی فنون حرب، تیراکی اور نبشت قوامین میں کمال درجے کی مہارت حاصل کر لی تھی، چنانچہ لوگ انہیں بھی کتائب اور کامل کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ ابن حشام کا بیان ہے کہ حضیر کے مرنے کے بعد قبیل اوس کی عمومی سیادت کا تاج حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے سر پر رکھا گیا اور عسکری سیادت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالی عنہ کے حصے میں آئی۔ لیکن اس وقت کسے معلوم تھا کہ کاتب تقدیر نے سعد اور اسید رضی اللہ تعالی عنہما کے مقدر میں جو مراتب لکھ دیے ہیں وہ اس سیادت سے اس قدر ارفع و اعلیٰ ہوں گے کہ امت مرحومہ ان دونوں جمع مردوں پر عبدالآباد تک فخر کرے گی۔ ہجرت نبوی سے کچھ مدت پہلے اوس اور خزرج سالہ سال تک ایک دوسرے کے گلے کاٹ کاٹ کر سخت ضعیف اور درماندہ ہو چکے تھے۔ اب ان میں اتنا بوتا نہیں رہا تھا کہ باہمی جنگ و جدال کا سلسلہ جاری رکھ سکیں، چنانچہ وہ سب خزرج کے ایک رئیس عبداللہ بن ابی بن سلول رئیس المنافقین کو اپنا تاجدار بنانے پر متفق ہو گئے تھے۔ اس وقت آفتاب اسلام فاران کی چوٹیوں سے طلوع ہو چکا تھا اور اس کی کرنیں ارض یثرب پر پڑنے لگی تھیں۔ 10 نبوی میں خزرج کے 6 آدمی جو حج کے لیے مکہ گئے تھے نعمت اسلام سے بحریاب ہو کر یثرب واپس ہوئے۔ اگلے سال 12 سعید الفطرت یثربیوں کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کا شرف حاصل ہوا۔ ان اصحاب کی درخواست پر سرور عالم نے حضرت مصعب بن عمیر کو دین کی تبلیغ اور تعلیم کے لیے یثرب روانہ کیا۔ وہ یثرب پہنچ کر بڑی تندھی سے تبلیغ حق میں مشغول ہو گئے۔ ایک دن بنو عبد الاشحل سے متصل ایک باغ میں بیٹھ کر تبلیغ کر رہے تھے کہ غضبناک شخص کو بھالا اٹھائے اپنی جانب آتے دیکھا۔ حضرت مصعب کے میزبان حضرت اسد بن زرارہ بھی وہاں موجود تھے۔ انہوں نے کہا کہ اسید بن حضیر ہیں جو اوس کے 2 بڑے سرداروں میں سے ایک ہے، اگر اسے قبول حق کی توفیق نصیب ہو جائے تو ہمارا کام بہت آسان ہو جائے گا۔ اس وقت اسید سید الاوس سعد بن معاذ کی ایما پر حضرت مصعب اور ان کے ساتھیوں کو اپنے محل سے نکالنے کے لیے آئے تھے، کیونکہ یہ لوگ اہل یثرب کو اپنے آبائی دین سے منحرف کر رہے تھے۔ اسید نے آتے ہی اپنا بھالا ہوا میں لہرایا اور نہایت درشت لہجے میں حضرت مصعب سے کہا، تمہیں اس محلے میں آ کر ہمارے لوگوں کو گمراہ کرنے کی جرات کیسے ہوئی؟ خیریت چاہتے ہو تو فوراً یہاں سے چلتے بنو اور آئندہ کبھی ادھر آنے کا نام نہ لینا۔ حضرت مصعب نے مبلغانہ شان و تحمل کے ساتھ جواب دیا، معزز بھائی ذرا بیٹھ کر پہلے میری باتیں سن لے، اگر پسند آئے تو بہتر ورنہ آپ کو اختیار ہے۔ اسید حضرت مصعب کی شیریں اور منکسرانہ لب و لہجے سے بہت متاثر ہوئے، غصہ فرو ہو گیا اور نیزہ گاڑ کر بیٹھ گئے۔ حضرت مصعب نے نہایت بلیغ پیرائے میں ان کے سامنے دعوت حق پیش کی اور قرآن کریم کی چند آیتیں پڑھیں۔ اسید پڑھے لکھے باشعور آدمی تھے
کلام ربانی سن کر ان کے دل کی دنیا آنن فانن بدل گئی۔ اسی وقت کلمہ پڑھ کر حلقے بگوش اسلام ہو گئے اور بولے، ایک شخص اور ہے، اگر اس نے بھی دین قبول کر لیا تو ساری قوم مسلمان ہو جائے گی۔ یہ کہہ کر سیدھے سعد بن معاذ کے پاس پہنچے۔ انہوں نے دیکھتے ہی کہا، واللہ اب تمہارا وہ چہرہ نہیں۔ اسد نے کچھ ایسی باتیں کی کہ سعد بھی اپنا نیزہ اٹھا کر باغ کی طرف لپکے۔ وہاں ان کو بھی وہی معاملہ پیش آیا جو حضرت اسید کے ساتھ پیش آ چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فطرت سعد عطا کی تھی، وہ بھی مشرف با اسلام ہو گئے اور اپنے اثر و رسوخ سے شام تک سارے قبیلے کو دار اسلام میں لے آئے۔ علامہ ابن ہشام کا بیان ہے کہ حضرت اسید بن حضیر اور سعد بن معاذ کے قبول اسلام کا یہ اثر ہوا کہ انصار کے تمام خاندانوں میں اسلام نہایت تیزی سے پھیلنے لگا اور تھوڑے ہی عرصے میں یثرب کے دور دیوار تکبیر کے نعروں سے گونجنے لگی۔ 13 نبوت کے موسم حج میں یثرب کے 75 پرستاران حق مکہ معظمہ آئے اور ایک مقررہ رات کو عقبہ کی گھاٹی میں جمع ہوئے۔ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں تشریف لے آئے۔ یہ سب حضور کی بیعت سے مشرف ہوئے اور پھر اس عہد کے ساتھ حضور کو یثرب تشریف لانے کی دعوت دی کہ ان کا بچہ بچہ کٹ مرے گا لیکن حضور پر آنچ نہیں آنے دے گا۔ تاریخ میں اس بیعت کو بیعت لیلۃ العقبہ، بیعت عقبہ ثانیہ، بیعت عقبہ کبیرہ وغیرہ کے مختلف ناموں سے موسوم کیا گیا ہے۔ یہ بیعت تاریخ اسلام کا ایک مہتم بشان واقعہ ہے۔ اس میں انصار نے ایسی جوش اخلاص کا مظاہرہ کیا کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ سرزمین عرب کا ذرہ ذرہ علم برادران حق کا خون کا پیاسا تھا اور عرب کے کسی قبیلے کو جرات نہ تھی کہ وہ فدایان اسلام کی حمایت کا اعلان کرے۔ اس وقت عرض یثرب کے یہ مقدس انسان اٹھے اور محض رضا الہی کی خاطر اپنی جانوں، اپنے مالوں، اپنی اولاد کو مکہ کے در یتیم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں ڈالا۔ ان مردان حق میں حضرت اسید بن حضیر بھی شامل تھے۔ بیعت کے بعد سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل یثرب سے فرمایا کہ تم دینی امور کی حفاظت کے لیے اپنے 12 نقیب منتخب کر لو۔ چنانچہ انہوں نے اتفاق رائے سے 12 نقیب منتخب کرے۔ ان میں 9 قبیلے قزرج اور 3 قبیلے اوس کے چشم چراغ تھے۔ اوس کے 3 نقیبوں میں ایک حضرت اسید بن حضیر تھے۔ وہ اپنے اسر و رسوخ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے والہانہ شائفتگی کی وجہ سے اسلام کے نہایت قوی دست و بازو ثابت ہوئے۔ ہجرت کے چند ماہ بعد ہادی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین اور انصار کے مابین مواقع قائم فرمائی تو حضرت اسید بن حضیر کو اپنے محبوب صحابی اور موبل فرزند حضرت زید بن حارثہ کا اسلامی بھائی بنایا۔ 2 ہجری میں کفر اسلام کا مرق اول غزوہ بدر الکبریٰ پیش آیا۔ مولانا سعید انصاری مرحوم نے سیر انصار میں لکھا ہے کہ حضرت اسید کی شرکت بدر کے بارے میں اختلاف ہے، لیکن فی الحقیقت تاریخ اور سیرت کی کسی مستند کتاب میں حضرت اسید کا نام اصحاب بدر میں نظر نہیں آتا۔ ایسے آزمودہ کار سپاہی اور اسلام کے شدائی کی غزوہ بدر سے غیر حاضری تعجب انگیز ضرور ہے، لیکن یقیناً اس کا کوئی معقول سبب ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ علیل ہوں یا مدینہ میں موجود نہ ہوں، تاہم اس سے ان کے رتبے میں کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ وہ بیعت عقبہ میں شریک ہو چکے تھے اور جمہور علماء کے نزدیک اصحاب عقبہ کا درجہ اصحاب بدر سے افضل ہے۔ بدر کے بعد جس قدر غزوات پیش آئے ان سب میں حضرت اسید نے جاں بازانہ شرکت کی۔ غزوہ احد میں وہ مخصوص و ممتاز بہادروں میں تھے جو شروع سے آخر تک میدان جنگ میں ثابت قدم رہے اور اپنے سروں اور سینوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سپر بنائے رکھا۔ ایک روایت میں ہے کہ غزوہ احد میں اوس کا عالم حضرت اسید کے پاس تھا۔ اس لڑائی میں ان کو 7 زخم آئے۔ غزوہ احزاب میں حضرت اسید نے بڑی مستعدی اور سرفروشی کا مظاہرہ کیا اور 200 مجاہدین کو ساتھ لے کر کئی دن تک متواتر 24 گھنٹے خندق کی حفاظت کرتے رہے۔ اسی جنگ کے دوران میں ایک موقع پر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو غطفان کے لٹیروں کو کفار سے توڑنے کے لیے ان کے ایک ذی اثر سردار عامر بن طفیل کو بلا بھیجا۔ وہ اپنے ایک ساتھی کے ہمراہ حضور کی خدمت میں آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سمجھایا کہ تم لوگ ہمارے پڑوسی ہو اور تمہارا ہمارا ہمیشہ کا ساتھ ہے، اس لیے تمہیں کفار کی حمایت اور مدینے میں چھاپے مارنے سے بات رہنا چاہیے۔ اس نے جواب دیا کہ مدینے کی پیداوار کا ایک تہائی ہمیں دے دیا جائے تو ہم واپس چلے جائیں گے۔ حضور نے مشورے کے لیے انصار کے سرداروں کو بلایا، ان میں حضرت اسید بھی تھے۔ ان سب نے عامر کا مطالبہ یکسر مسترد کر دیا۔ حضرت اسید کو اس قدر جوش آیا کہ انہوں نے اپنے نیزے کی نوک سے عامر کے سر کو ٹہوکا دیا اور کہا، لومڑی بھاگ جا یہاں سے۔
عامر غضبناک ہو کر پوچھا، تم کون ہو؟ بولے، اسید بن حضیر۔ اس نے سوال کیا، حضیر القطاعب کے بیٹے؟ کہا، ہاں۔ عامر بولا، تمہارا باپ تم سے اچھا تھا؟ اسید نے کڑک کر جواب دیا، ہرگز نہیں، میرا باپ بھی کافر تھا اور تم بھی کافر ہو، اس لیے میں تم دونوں سے اچھا ہوں۔ حضرت عسیر اکثر دربار رسالت میں حاضر رہتے تھے اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا خاص خیال رکھتے تھے۔ علامہ محمد بن سعد کابد الواغدی نے طبقات کبیر میں لکھا ہے کہ ہجرت نبوی کے بعد غالباً 5 ہجری میں ایک دفعہ ابو سفیان نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ میں شہید کرانے کا منصوبہ بنایا اور اس کام کے لیے عمرو بن امیہ الزمری کو منتخب کیا۔ وہ ابھی وہ مشرف اسلام نہیں ہوئے تھے۔ عمرو ایک خنجر کپڑے کے نیچے چھپا کر ایک تیز رفتار اونٹ پر عزم مدینہ ہو گئے۔ چھٹے دن مدینہ کے قریب ظہر الحرہ کے مقام پر پہنچے، اونٹ کو وہیں چھوڑا اور خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ پوچھتے پوچھتے مسجد بنو عبد الاشحل میں آئے، جہاں حضور صحابہ کی ایک جماعت کے درمیان استراحت فرما رہے تھے۔ آپ کی نگاہ عمرو پر پڑی تو فرمایا، اس شخص کی نیت نیک معلوم نہیں ہوتی۔ صحابہ میں حضرت اسید بھی موجود تھے، انہوں نے حضور کا ارشاد سن کر چیتے کی طرح جست لگائی اور عمرو کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ ان کی تلاشی لی گئی تو کپڑوں سے خنجر برآمد ہوا۔ عمرو بڑے شہزوری اور تیز رفتار آدمی تھے، انہوں نے بھاگنے کی بہتری کوشش کی لیکن اسید کی مضبوط گرفت کے سامنے ان کی کچھ پیش نہ چلی۔ بے بس ہو کر وہ اپنے جرم کا اقرار کر لیا اور سارا واقعہ منعن بیان کر دیا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے متبسم ہو کر حضرت اسید سے فرمایا، اسے چھوڑ دو، میں اسے معاف کرتا ہوں۔ عمرو حضور کی شان رحیمی دیکھ کر فوراً مشرف اسلام ہو گئے۔ لیکن حافظ ابن عبد البر اور ابن اثیر نے لکھا ہے کہ ایسی تمام روایات جن میں بتایا گیا ہے کہ حضرت ابو سفیان نے اسلام لانے سے پہلے فلاں موقع پر حضور کے قتل کی سازش کی ضعیف ہے۔ ہو سکتا ہے وہ دوسرے اہل مکہ نے کوئی ایسا منصوبہ بنایا ہو۔ شعبان 6 ہجری میں غزوہ مریسی یا بنی المستلق کے موقع پر اف کا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اس غزوے کے بارے میں اختلاف ہے کہ یہ غزوہ احزاب کے بعد ہوا یا پہلے۔ قیاس غالب یہی ہے کہ یہ غزوہ جنگ قندق کے بعد ہوا۔ غزوہ مریسی کے سفر میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی حضور کے ہمراہ تھی۔ غزوے کے بعد واپسی سفر کے دوران ایک جگہ رات کو لشکر نے قیام کیا۔ حضرت عائشہ رفع حاجت کے لیے پڑاؤ سے دور نکل گئیں، وہاں ان کے گلے کا ہار جو بے قبری کے عالم میں گر گیا واپسی پر پتہ چلا تو بہت مسترب ہوئیں، پھر اسی سمت لوٹی۔ خیال تھا کہ لشکر کے روانہ ہونے سے پہلے ہار ڈھونڈ کر واپس پہنچ جائیں گی، لیکن جب ہار ڈھونڈ کر واپس آئیں تو لشکر روانہ ہو چکا تھا۔ بہت گھبرائیں، نہ تجربہ کاری کی عمر تھی، چادر اوڑھ کر وہیں لیٹ گئی۔ حضرت صفوان بن معطل سلمہ ایک صحابی کسی انتظامی ضرورت کے سلسلے میں یا دیر سے جاگنے کی عادت کے بنا پر لشکر سے پیچھے رہ گئے تھے۔ انہوں نے ام المومنین کو پہچان لیا، کہا، بچپن میں یہ حجاب کے حکم سے پہلے انہیں دیکھا تھا، ان سے پیچھے رہ جانے کا سبب پوچھا، جب واقعہ معلوم ہوا تو بہت ہمدردی کی۔ اس وقت ام المومنین کو اونٹ پر بٹھا کر تیزی سے لشکر کے پیچھے روانہ ہوئے اور دوپہر کے وقت لشکر میں جا ملے۔ رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی کو جب اس واقعے کا پتہ چلا تو اس نے مشہور کر دیا کہ عائشہ ابا عصمت رہی، نعوذ باللہ۔ یہ صریح تہمت تھی، لیکن بدقسمتی سے عبداللہ کے کذب و افتراء نے کچھ سادہ لوح مسلمانوں کو بھی غلط فہمی میں مبتلا کر دیا۔ یہ باتیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ کو بہت رنج ہوا اور ایک دن آپ نے صحابہ اکرام کے سامنے اپنے غم کا اظہار ان الفاظ میں فرمایا، ایک شخص نے میرے اہل کے بارے میں مجھے سخت تکلیف پہنچائی ہے، کیا تم میں سے کوئی اس کا تدراک نہیں کر سکتا؟ حضرت اسید جوش میں آ کر کھڑے ہو گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، اگر وہ قبیل عوس کا آدمی ہے تو آپ اس کا نام بتائیں، خدا کی قسم میں اس کی گردن اڑا دوں گا، اگر اس کا تعلق خزرج سے ہے تو وہ بھی آپ حکم دیں، ہم اس کی تعمیل کریں گے۔ بعض روایتوں میں الفاظ سید العوس حضرت سعد بن معاذ سے منسوب کیے گئے ہیں۔ یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ غزوہ مریسی یا بنو مستلق غزوہ احزاب سے پیش آیا ہو، اور اگر اس غزوے کا زمانہ احزاب کے بعد کا ہے تو پھر یہ الفاظ یقیناً حضرت اسید بن حضیر ہی نے کہے، کیونکہ حضرت سعد بن معاذ غزوہ احزاب کے جلد ہی بعد فوت پا گئے۔ رئیس قدرت حضرت سعد بن عبادہ کو یہ الفاظ ناگوار گزرے، کیونکہ ان کے خیال میں اس طرح اوس و خزرج میں برتری حاصل ہو جاتی تھی۔ انہوں نے حضرت اسید سے مخاطب ہو کر کہا، تم غلط کہتے ہو، کسی خزرجی کو تم قتل نہیں کر سکتے۔ حضرت اسید نے کسی جھجک کے بغیر جواب دیا، تم یہ کہتے ہو، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیں تو خواہ وہ کوئی بھی ہو، وہ اس کو ضرور ماریں گے۔
قریب تھا کہ یہ بات بڑھ جائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مداخلت فرمائی اور دونوں قبیلوں کے بھڑکے ہوئے جذبات کو ٹھنڈا کر دیا۔ چند دن بعد آیت برات نازل ہوئی اور ذات باری تعالیٰ نے خود حضرت عائشہ صدیقہ کی پاک دامنی کی تصدیق کر دی، اور اسی غزوہ مریسی بنی المستلق کے موقع پر ایک اور افسوسناک واقعہ بھی پیش آیا جس کا سورہ المنافقون میں اجمالی طور پر ذکر کیا گیا۔ غزوے کے بعد مسلمان ابھی بنی مستلق کے علاقے میں ہی مقیم تھے کہ ایک مہاجر اور ایک انصاری کے درمیان پانی پر جھگڑا ہو گیا اور ہاتھا پائی تک نوبت پہنچی۔ دونوں نے مہاجرین اور انصار کو اپنی مدد کے لیے پکارا۔ رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی بھی اسی موقع پر موجود تھا۔ اس نے اسی جھگڑے کو خوب ہوا دی اور یہاں تک کہہ دیا کہ مدینہ پہنچ کر ہم میں سے جو عزت والا ہے وہ ذلیل کو نکال باہر کرے گا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے کا علم ہوا تو آپ نے فریقین کو تنبیہ فرمائی اور ان کے درمیان صلح کرا دی۔ پھر آپ نے معمول کے خلاف لشکر اسلام کو ناوقت کوچ کا حکم دیا۔ اثناء سفر میں حضرت اسید بن حضیر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آج آپ نے ایسے وقت کوچ کا حکم دیا جو آپ کے معمول کے خلاف تھا۔ حضور نے فرمایا، تم نے سنا نہیں تمہارے ان صاحب نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، کون صاحب؟ فرمایا، عبداللہ بن ابی۔ حضرت اسید نے پوچھا، اس نے کیا کہا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نے کہا کہ مدینہ پہنچ کر عزت والا ذلیل کو مدینے سے نکال دے گا۔ حضرت اسید کی غیرت دینی جوش میں آ گئی، بیتاب ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ، خدا کی قسم، صاحب عزت تو آپ ہیں اور ذلیل وہ ہے، آپ جب چاہیں اسے نکال سکتے ہیں۔ عبداللہ بن ابی کے بیٹے حضرت عبداللہ کو باپ کی باتوں کا علم ہوا تو وہ بھی جوش و غضب سے بے قرار ہو گئے۔ جب قافلہ اسلام مدینہ طیبہ میں داخل ہونے لگا تو وہ تلوار سونت کر باپ کے سامنے کھڑے ہو گئے اور کہا، آپ نے کہا تھا مدینہ پہنچ کر عزت والا ذلیل کو نکال دے گا، اب آپ کو معلوم ہو جائے گا عزت والا کون ہے۔ خدا کی قسم، جب تک رسول اللہ اجازت نہ دیں آپ مدینہ میں قدم نہیں رکھ سکتے۔ لوگوں نے یہ بات حضور تک پہنچائی تو آپ نے حضرت عبداللہ کو پیغام بھیجا کہ اپنے باپ کو گھر آنے دو۔ 6 ہجری میں صلح حدیبیہ کے موقع پر حضرت اسید بن حضیر نے بیت رضوان کی سعادت حاصل کی۔ اس طرح ان 1400 اصحاب شجرہ میں شامل ہو گئے جن کو خود خالق کون و مکان نے اپنی رضا کی نوید ان الفاظ میں دی، اللہ راضی ہوا مسلمان سے جب وہ بیعت کرتے تھے اے رسول تم سے درخت کے نیچے۔ صلح حدیبیہ کے بعد 7 ہجری میں حضرت اسید نے غزوہ خیبر میں اپنی تلوار کے جوہر دکھائے۔ فتح مکہ کے موقع پر وہ ان 10,000 صحابہ میں شامل تھے جن کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم رکابی کا شرف حاصل ہوا۔ مزید سعادات ان کو یہ نصیب ہوئی کہ وہ ان دست خاص میں تھے جس میں خود ذات رسالت معاب صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت ابوبکر صدیق اور دوسرے بہت سے اکابر صحابہ شامل تھے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے تو حضرت اسید آپ کے پہلی مبارک کے ساتھ چل رہے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت اسید کی ایک جانب سرور کونین تھے اور دوسری جانب صدیق اکبر۔ یہ نصیب اللہ اکبر لوٹنے کی جائے۔ فتح مکہ کے بعد حضرت اسید نے غزوہ حنین اور غزوہ طائف میں مجاہدانہ شرکت کی۔ غزوہ حنین کے آغاز میں جب بنو حوازن کی بے پناہ تیر اندازی سے مسلمان کی صفوں میں انتشار پیدا ہوا تو حضرت اسید اپنی جگہ جم کر کھڑے رہے۔ اس وقت اوس کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں تھا۔ غزوہ تبوک کے موقع پر دوسرے صحابہ کی طرح حضرت اسید نے بھی سامان جہاد کی فراہمی میں بڑے چڑھ کر حصہ لیا اور پھر تبوک کے پرصعوبت سفر میں سرور کونین کی ہم رکابی کا شرف حاصل کیا اور حجۃ الوداع میں بھی رحمت عالم کے ساتھ تھے۔ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے فوراً بعد خلافت کا مسئلہ کھڑا ہوا۔ انصار کے تقریباً سبھی گھرانوں نے اکثر و بیشتر افراد سید الخضرت حضرت سعد بن عبادہ کو خلیفہ بنانے کی طرف مائل تھے، چنانچہ وہ اس مقصد کے لیے سقیفہ بنو سعادہ میں جمع ہوئے۔ اس موقع پر حضرت اسید بن حضیر نے کمال درجے کے تدبر اور فراست ایمانی کا مظاہرہ کیا۔ علامہ ابن جریر طبری کا بیان ہے، حضرت اسید نے قبیل عوض کو حضرت ابوبکر صدیق کی بیعت پر آمادہ کرنے کے لیے نمایاں کردار ادا کیا۔ چونکہ سید العوض حضرت سعد بن معاذ کی وفات کے بعد سب سے زیادہ اثر و رسوخ حضرت اسید ہی کا تھا، اس لیے سب نے بلا تعمل ان کی بات مان لی۔ حضرت سعد بن عبادہ سے قطع نظر کر کے حضرت ابوبکر صدیق کی بیعت کر لی۔ ان کی دیکھا دیکھی حضرت سعد کو اپنے قبیلے خزرج نے بھی حضرت ابوبکر صدیق کی بیعت میں توقف نہ کیا۔ یوں قریب قریب سارے مسلمان ایک نقطہ اتحاد پر جمع ہو گئے
عہدہ صدیقی میں حضرت اسید بڑے پرآشوب حالات میں مہاجرین اور انصار کی قلیل جمعیت کو ساتھ لے کر مدینے کی حفاظت کرتے رہے۔ مرتدین اور مدوی لٹیروں نے ایک دو بار مدینہ منورہ پر دھاوا بولنے کی کوشش کی، لیکن صدیق اکبر نے مدینہ میں مقیم قلیل تعداد صحابہ کو ساتھ لے کر ان کا منہ پھیر دیا۔ ان سرفروشوں میں حضرت اسید بھی تھے۔ حضرت ابوبکر صدیق حضرت اسید کی شجاعت اور بے باکی کے دل سے معترف تھے اور ان کی بےحد تعظیم و تکریم کرتے تھے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک حضرت اسید انصار میں سب سے افضل تھے۔ حضرت عمر فاروق بھی حضرت اسید کی غایت درجہ تعظیم کرتے تھے اور اہم معاملات میں ان کو مشورے میں شریک کیا کرتے تھے۔ اپنے عہد خلافت میں جب وہ بیت المقدس تشریف لے گئے 16 ہجری میں، تو اپنے ساتھ چند مہاجرین اور انصار کو بھی لے گئے، ان میں ایک حضرت اسید بن حضیر بھی تھے۔ وہ شام کے سارے سفر میں حضرت عمر فاروق کے ساتھ رہے اور انہی کے ساتھ مدینہ واپس آئے۔ اسید بن حضیر نے 20 ہجری میں وفات پائی۔ جس دن فوت ہوئے مدینہ منورہ میں کہرام مچ گیا۔ مہاجرین اور انصار سب کی آنکھیں اشکریز تھیں۔ خلیفہ عرب و عجم امیر المومنین حضرت عمر فاروق بنفس نفیس ان کے مکان پر گئے اور بے شمار صحابہ کے ساتھ جنازہ اٹھا کر بقیع میں لائے، خود ہی نماز پڑھائی اور پھر بادی دیگریاں اسلام کے اس رجل عظیم کو خاک بقیع کے حوالے کر دیا۔ وفات کے وقت حضرت اسید پر 4000 درہم قرض تھا۔ حضرت عمر فاروق کو وصیت کی کہ ان کی جائیداد سے یہ قرض ادا کریں۔ حضرت عمر نے جائیداد فروخت کرنے کے بجائے قرض خواہوں کو 4 سالانہ قسطوں میں قرض واپس لینے پر آمادہ کر لیا۔ چنانچہ حضرت اسید کے باغ میں پھل فروخت کر کے 4 برس میں سارا قرضہ ادا کر دیا گیا۔ اس طرح جائیداد پوری کی پوری بچ گئی۔ حضرت عمر فاروق نے یہ طریقہ کار حضرت اسید کے بچوں کی خاطر اختیار کیا۔ فرماتے تھے کہ میں اپنے بھائی کے بچوں کو تنگ دست نہیں دیکھنا چاہتا۔ حضرت اسید کی اولاد میں ایک لڑکے یحییٰ کا نام بخاری کی ایک روایت میں ملتا ہے، شاید عتیق نام کا بھی کوئی لڑکا ہو، کیونکہ ابو یحییٰ کے علاوہ ان کی کنیت ابو عتیق بھی تھی۔ مسند احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ میں ہے کہ حضرت اسید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اہلیہ نے عہد رسالت میں وفات پائی۔ وہ حجۃ الوداع سے فارغ ہو کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ واپس آ رہے تھے کہ ذو الحلیفہ کے مقام پر چند انصاری نوجوانوں نے ان کو اہلیہ کی وفات کی خبر دی۔ اسید منہ پہ کپڑا ڈال کر رونے لگے۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، اللہ آپ کو بخشے، آپ ایک بلند مرتبہ صحابی ہو کر ایک عورت کے لیے روتے ہیں۔ انہوں نے فوراً آنسو پوچھ لیا اور کہا، آپ سچ فرماتی ہیں، اگر ہمیں رونا ہی ہے تو سعد بن معاذ پر رونا چاہیے۔ رسول اکرم یہ باتیں سنتے رہے۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ حضرت اسید کی بے حد مداح تھی۔ ان سے روایت ہے کہ اسید بن حضیر بڑے فاضل لوگوں میں سے تھے۔ وہ کہا کرتے تھے کہ اگر میری ہمیشہ وہی حالت رہے جو ان تینوں وقتوں میں ہوتی ہے تو میں یقیناً اہل جنت میں سے ہو جاؤں۔ ایک، جس وقت قرآن پڑھتا ہوں اور سنتا ہوں۔ دوسرے، جب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ دیتے ہوئے سنتا ہوں۔ تیسرے، جب میں کسی جنازے پر حاضر ہوتا ہوں۔ اور جب کبھی بھی میں کسی جنازے پر حاضر ہوا تو میرے دل میں سوائے اس بات کے اور کوئی خیال نہ آیا کہ معلوم نہیں مرنے والے کے ساتھ کیا معاملہ پیش آئے گا اور وہ کس طرف جائے گا، جنت کی طرف یا دوزخ کی طرف۔ سیدنا اسید بن حضیر کا شمار ان اکابر صحابہ میں ہوتا ہے جنہوں نے نہایت نامساعد حالات میں پرچر اسلام کو تھاما، پھر زندگی بھر اسلام کے قوی دست و بازو بنے رہے۔ حضرت اسید کی کتاب سیرت میں حب رسول، غیرت دینی، شوق شہادت، شجاعت و تدبیر، پاکیزگی نفس، اخلاص و عبادت اور شغف قرآن و حدیث کے ابواب بہت نمایاں ہیں۔ قرآن حکیم کی تلاوت ایسے ذوق و شوق سے کیا کرتے تھے کہ لوگوں کو رشک آتا تھا۔ صحیح بخاری میں خود ان سے روایت ہے کہ ایک رات میں سورہ بقرہ پڑھ رہا تھا، میرا گھوڑا پاس ہی بندھا تھا، وہ بتکنے لگا، میں چپ ہو گیا، گھوڑا بھی ٹھہر گیا۔ میں نے پھر پڑھنا شروع کیا تو گھوڑا پھر بدکنے لگا، میں پھر خاموش ہو گیا، گھوڑا بھی رک گیا۔ چونکہ میرا بیٹا یحییٰ گھوڑے کے قریب تھا اس لیے مجھ کو خوف ہوا کہ کہیں اس کو ضرر نہ پہنچے۔ میں نے نماز سے سلام پھیر کر یحییٰ کو اپنے پاس کھینچ لیا۔ اتفاقاً میری نظر آسمان کی طرف اٹھ گئی تو ایک ابر سایبان اپنے سر پر پایا جس میں روشنی ہو رہی تھی۔ صبح کو یہ باتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیں۔ حضور نے فرمایا، اے ابن حضیر، اسی طرح پڑھو اور ضرور پڑھو۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، مجھ کو یہ خوف ہو گیا تھا کہ کہیں یحییٰ کو تکلیف نہ پہنچے کیونکہ یہ گھوڑے کے قریب تھا۔
اس لیے میں نے سلام پھیر کر یحییٰ کو اپنے قریب کھینچ لیا۔ جب آسمان کی طرف سر اٹھا کر دیکھا تو مجھ کو ایک ابر نظر آیا جس میں چراغوں جیسی روشنی ہو رہی تھی۔ پھر جب دن نکل آیا تو وہ ابر غائب ہو گیا اور آسمان کی جانب چڑھ گیا۔ حضور نے فرمایا، تم سمجھ سکتے ہو کیا تھا؟ میں نے عرض کیا کہ نہیں۔ فرمایا، وہ فرشتے تھے جو تمہارا قرآن سننے کے لیے آئے تھے، اگر تم صبح تک پڑھتے رہتے وہ بھی صبح تک سنتے رہتے، یہاں تک کہ لوگ ان کو دیکھ لیتے اور وہ کسی سے نہ چھپتے۔ صحیح بخاری میں ایک دوسری روایت ہے کہ ایک رات کو بہت اندھیرا تھا، سعید بن حضیر بارگاہ نبوی سے اٹھ کر گھر کو چلے تو ایک اور صحابی ساتھ ہو لیے۔ حضرت اسید کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، اس کے سہارے چلنے لگے تو دیکھا کہ آگے آگے ایک روشنی چلتی جاتی ہے جس سے تمام راستے منور ہیں۔ جب دونوں ایک مقام پر پہنچ کر ایک دوسرے سے جدا ہوئے تو روشنی بھی دونوں کے ساتھ الگ الگ ہو گئی۔ مسند ابو داؤد کی ایک روایت میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسید بن حضیر کو بنی عبد الاشہل کی مسجد کا امام مقرر فرمایا تھا۔ اس سے معلوم ہوتا تھا کہ حضرت اسید بنو عبد الاشہل کے سب سے زیادہ کلام اللہ پڑھے ہوئے تھے یا سب سے زیادہ سنت سے واقف تھے، کیونکہ صحیح مسلم میں حضرت ابو مسعود بدری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جماعت کا امامت وہ کرے جو سب سے زیادہ کتاب اللہ پڑھا ہو، اگر اس میں سب برابر ہوں تو سنت سے جو زیادہ واقف ہوں، اگر اس میں سب برابر ہوں تو جس نے پہلے ہجرت کی تھی، اور اس میں بھی سب برابر ہوں تو جس کی عمر زیادہ ہو۔ حضرت اسید نہ مہاجر تھے اور نہ عمر میں سب اشہلوں سے بڑے تھے، اس لیے ظاہر ہوتا ہے کہ یا تو بنو عبد الاشہل میں سب سے زیادہ قرآن کے عالم تھے یا سنت کے سب سے زیادہ واقف تھے، اور کچھ بعید نہیں کہ وہ ان دونوں فضیلتوں کے حامل ہوں۔ حضرت اسید کو کسی نئے شرعی مسئلہ یا حکم کا علم ہوتا تو وہ بہت خوش ہوتے اور اپنی مسرت کا برملا اظہار کرتے۔ صحیح بخاری میں ہے کہ حضرت عائشہ ایک سفر میں اپنی بہن حضرت اسماء کا ہار مانگ کر لے گئیں، راستے میں وہ کہیں گر پڑا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چند صحابہ کو اس کی تلاش کے لیے روانہ کیا۔ انہیں راستے میں نماز کا وقت ہو گیا لیکن وضو کے لیے پانی کا دور دور تک پتہ نہ تھا، سب نے بلا وضو نماز ادا کر لی۔ واپس حضور کی خدمت میں پہنچے تو بڑے افسوس کے ساتھ اپنے بلا وضو نماز پڑھنے کا ذکر کیا۔ اس وقت آیت تیمم کا نزول ہوا۔ حضرت اسید بن حضیر نے فرط مسرت میں حضرت عائشہ سے مخاطب ہو کر کہا، ام المومنین، اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین جزا عطا فرمائے، جب کبھی آپ کا کوئی کام اٹکا اللہ نے خود اس سے نکلنے کا راستہ بتلا دیا اور مسلمانوں کے لیے بھی اس میں برکت ہوئی۔ حضرت اسید کو بارگاہ نبوت میں اتنا تقرب حاصل تھا کہ بعض اوقات وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں کی سفارش کیا کرتے تھے۔ بحقی اور ابن اساکر نے حضرت انس بن مالک سے روایت کی ہے کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں میں غلہ تقسیم فرمایا، اس وقت حضرت اسید بن حضیر نے حضور کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، یا رسول اللہ، بنی ظفر کا فلان انصاری گھر حاجت مند ہے اور اس گھر میں عورتوں کے سوا کوئی مرد نہیں۔ حضور نے فرمایا، اے اسید، کاش تم پہلے آئے ہوتے، اب تو میں سب تقسیم کر چکا، اب جب تم سنو کہ میرے پاس کہیں سے کچھ مال آیا یا سامان آیا تو مجھے یاد دلا دینا۔ اس کے بعد آپ کے پاس خیبر سے جو اور کھجوریں آئیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں میں یہ سامان تقسیم فرمایا تو بنی ظفیر کے ان خواتین کو سب سے زیادہ دیا۔ حضرت اسید نے عرض کیا، اے اللہ کے نبی، اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین جزا دے۔ حضور نے فرمایا، اے گروہ انصار، اللہ تعالیٰ تمہیں بھی اچھی جزا دے، تم لوگ بڑے پاک دامن اور صابر ہو۔ حضرت اسید بن حضیر سے 18 احادیث مروی ہیں۔ ان کے راویان حدیث میں حضرت عائشہ صدیقہ، حضرت انس بن مالک، حضرت کعب بن مالک اور حضرت ابو سعد خدری جیسے عظیم المرتبہ بزرگ شامل ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل